अस्सलाम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। और मैं नाज आज आपके लिए लेकर आ गई हूँ आपका मोस्ट अवेटेड सिलसिलेवार नॉवल, जिसका आपको हमेशा ही बड़ी शिद्दत से इंतज़ार रहता है। मुझे चांद चाहिए कि एपिसोड 46, जिसको आपके लिए तहरीर किया आपकी पसंदीदा राइटर RS रेशम ने। तो फिर जल्दी से चलते हैं नॉवल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर चलते हैं ना, मुझे चांद चाहिए कि एपिसोड 46 की तरफ। गर्म जिस्म की हिद्दत और सांसों के इरताज से मुस्कान की आँख खुली तो ऐसा महसूस हुआ जैसे सर बहुत ज़्यादा भारी हो रहा है, जैसे कोई वज़नी आला उसके सर पर रख दिया हो। यही हाल उसकी आंखों के साथ भी था। पपूटे सोजिश ज़दा थे। उसने आहिस्तगी से आंखें खोली तो सामने जबरान इदरीस पुरसुकून अंदाज में गहरी नींद की वादियों में गुम था। माहौल समझ आने में महज एक लम्हा लगा था और वो चौंक कर करंट खाकर उससे फासले पर होने की मुतमन्नी हुई। मगर वो नाजुक सी जान उसके मजबूत किले नुमा हसार के आगे बेबस सी थी। उसने घबरा कर उसके चेहरे की तरफ अपनी निगाह की तो जैसे दिल बेख्तियार उस जालिम की सहर अंगेज शख्सियत में खो सा गया। खूबसूरत चेहरे पर हल्की दाढ़ी खूब सज रही थी। साफ रंगत पर बोलती आँखें घनेरी पलकों का साया किए बंद थीं। उन नाबी गुदाज लब आपस में मिले हुए थे। उसके कसरती जिस्म से उठती सिगरेट और परफ्यूम की मिली जुली सी मशहूर कुन खुशबू उसके हवासों पर सवार होने लगी थी। शायद उसकी निगाहों के इर्तिकाज़ का असर ही था कि जबरान इदरीस ने यकदम अपनी आंखें खोली थीं। सुबह बखैर। उसके बेदार हो जाने पर वो हया और खिफ़्फ़त से चेहरा झुका गई, जो उसे मंदी मंदी आँखों से देखते हुए खुद में मज़ीद समेट गया। कैसी तबीयत है? खुमार में डूबी भारी आवाज़ उसके हवास मुअत्तल करने लगी थी। उसने मोहब्बत से उसके चेहरे पर बिखरे बालों को पीछे किया। आपको इससे क्या? अपना हाथ हटाएं, मुझे जाना है, वो खफगी से बोली। उसकी कुर्बत के एहसास से आवाज़ कँपा रही थी, जो इस सहकाक से उसके मदहोश सरापे पर नजरें गाड़े हुए था। स्याह बाल उसके वजूद को ढांपे हुए थे। झील सी आँखें रोने के बाइस गुलाबी रंग हो रही थीं। मुझे इससे क्या मतलब मुस्कान? उसकी उंगलियां मुस्कान के बालों को सहला रही थीं और कई बामायने और बेनाम खामोश लफ्ज़ उन दोनों के दरमियान गुफ्तगू का दायरा खींच रहे थे। अगर तुम कल की वजह से मुझसे नाराज़ हो तो मैं तुम्हारा मुजरिम हूँ, जो मेरी कोताही की वजह से तुम्हें उस दरिंदे को झेलना पड़ा। उसके लिए मुझे तुम जो भी सज़ा दोगी मंजूर है, बशर्ते कि वो तुमसे दूरी ना हो। वो बगौर उसका चेहरा देख रहा था। बालों की छोटी छोटी लटें उसके खूबसूरत चेहरे का तवाफ़ कर रही थीं, जो उसकी मजबूत आईनी बाहों के घेरे से निकलने की कोशिशें कर रही थी। बिल्कुल भी नहीं, मैं आपसे कोई भी बात नहीं करूँगी। आपको मेरा बिल्कुल भी ख्याल नहीं है। आप मुझे नज़रअंदाज करते हैं। अपने इस बड़े से वाइट पैलेस से मुझे जैसे ला कर ही भूल गए हैं। वो उससे शिकवा लहजे में नाराज़गी से बोली थी। आंसू टूट कर हलक में अटकने लगे थे। वो पलकों को झपक कर आंसू को धकेलने की कोशिश करने लगी, मगर जबरान इदरीस के लबों को छूती मायने खेज मुस्कुराहट को देखकर वो जैसे सीख पा हो गई। आप हंस रहे हैं, ये सब कुछ आपकी वजह से हुआ। वो तनवीर। इससे पहले कि वो अपनी बात मुकम्मल कर पाती, जबरान इदरीस ने नफ़ी में सर हिलाकर झुककर उसके लफ्ज़ों का रास्ता मदूद कर दिया। मुस्कान ने खुद को उससे दूर करना चाहा तो उसकी गिरफ्त में और शिद्दत आ गई कि उसे अपना दम घुटता हुआ महसूस हुआ। तभी शायद जबरान को उस पर तरस आ गया। रिलैक्स, वो उसे बाहों में भेज कर बोला। इस घटिया इंसान का नाम आज के बाद इन लबों पर ना आए, वरना तुम्हें ऐसी ही सज़ा मिलेगी। जबरान ने अपने जज्बात से बोझल होती भारी आवाज़ में उसके कान के नज़दीक कहा, जो उसके सीने से लगी। गहरी गहरी सांसें लेती खुद को संभाल ही नहीं पा रही थी। उसने जो तुम पर गलत निगाह डाली थी, उसकी सज़ा मैं उसको दे चुका हूँ। जिंदा उसे अपनी आनी के लिए छोड़ा है, वरना तुम पर गलत निगाह डालने वाले को मैं अगली सांस नहीं लेने देता। उसकी लहजे की बला की संजीदगी को वो झुटला नहीं सकती थी, मगर आंखों के पर्दों पर छन से गुजरती रात का मंजर नमूदार हुआ था।
کل رات اس کے تمام حوصلے اور ہمتیں ٹوٹ کر بکھری تھیں، مگر اللہ نے اسے بکھرنے سے پہلے، اس کے حوصلے ٹوٹنے سے پہلے، جبران کی صورت میں اسے ایک ایسا سایہ دار شجر عطا کیا جو اسے تپتے صحرا کی سختیوں سے بچا لایا تھا، جو اس کا منتظر رہتا اپنے مضبوط سایہ دار حصار میں رہنے کے لیے۔ وہ اس کے مضبوط باہوں کے حصار میں ٹوٹ کر روئی تھی، خود کے بچ جانے پر۔ اس کی ہچکیاں جبران ادریس کے سینے میں اتر رہی تھیں۔ شش، مت رو میری جان، وہ روتی مسکان کو سنبھالتی اس کی پیشانی کو اپنے لبوں کی حدت بخش رہا تھا۔ کتنے سالوں کی تشنگی تھی، کب کب وہ اس درندے کے اتاب کا نشانہ بنی تھی۔ وہ سب محرومیاں اسے آج یاد آ رہی تھیں۔ جبران کا ماتھا ٹھنکا تھا جو چپ ہونے کے بجائے اور بھی بھر گئی تھی۔ اب اگر تم خاموش نہیں ہوئی تو تمہاری جان کی قسم مسکان، میں ایک بار پھر اس خبیث کو تمہارے سامنے لے جا کر ماروں گا۔ وہ سرد لہجے میں بولتا اسے ایک بار پھر اپنے شدید غصے سے ڈرا گیا۔ Now listen to me. This sadness on your face doesn't suit you. I don't like this. وہ اپنے دونوں ہاتھوں سے اس کے چہرے کے گرد ہالہ سا بناتے ہوئے بولا، جو اس کی مقناطیسی آنکھوں کی تاب سے پزل ہو کر آنکھوں کو میچ گئی۔ بلا کی ساحر اور بولتی آنکھیں تھیں۔ اس کی نگاہوں کے شوخ حصار میں آتے ہی جیسے اس کے جسم کا سارا خون اس کے عارض میں سمٹ آیا ہو۔ وہ ان لرزتی بھیگی پلکوں پر اپنی انگلیاں پھیرتے ایک خط سا کھینچ گیا۔ اس کی قربت مسکان کو حواس باختہ کرنے لگی۔ اس کا دل پسلیاں توڑ کر باہر نکلنے والا تھا۔ وہ خود کو اس کی فولادی گرفت سے آزاد کرانے کی صحیح کر رہی تھی۔ میں نے آپ کو رونے سے منع کیا ہے مائی لو، اپنے پاس سے دور جانے کے لیے نہیں۔ ویسے بھی کل رات سے جو تم میرے صبر کا امتحان لے رہی ہو، ابھی اس کی سزا باقی ہے۔ اس سے پہلے کہ جبران ادریس اپنے کہے پر عمل کرتا، دروازے پر ہونے والی دستک نے اسے اپنے ارادے سے باز رکھا۔ کون؟ سر، آپ کی دادی حضور نے آپ کو فوراً نیچے بلایا ہے۔ نیچے کا بلاوا سن کر اس نے منہ کا زاویہ بگاڑا تھا۔ بچت ہو گئی تمہاری لڑکی، مگر کچھ وقت کے لیے۔ دادوں کے بلاوے پر حیران ادریس، جو مسکان کو بھی چھوڑنے پر مائل نہ تھا، وہ ایک بار زور سے اسے باہوں میں بھیج کر چھوڑتے ہوئے اپنی گرفت ڈھیلی کر گیا۔ وہ تیزی سے بستر سے اتر کر کھڑی ہو گئی۔ اپنا حلیہ ٹھیک کر کے نیچے آنا، وہ ٹی شرٹ پہن کر باہر نکلنے سے پہلے اسے کہنا نہیں بھولا تھا، جو بمشکل اپنے گھنے بال سمیٹتی دوپٹے سے خود کو لپیٹے سمٹی سمٹائی سی کمرے سے باہر نکلی۔ کیا بات ہے امی، کیا سوچ رہی ہیں؟ سائمہ مشین سے کپڑے نکالتے ہوئے اپنی ماں کو کسی گہری سوچ میں گم دیکھ کر بولی۔ کیا کہا؟ وہ غائب دماغی سے بولی۔ میں بول رہی ہوں، اتنی خاموش کیوں بیٹھی ہیں؟ کیا سوچتی رہتی ہیں؟ وہ مشین کا ڈھکن بند کرتے ہوئے بولی۔ کچھ بھی نہیں، بس ایسے ہی مسکان کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ کتنے دن ہو گئے ہیں اپنی بچی کو دیکھے ہوئے۔ احساس ندامت سے آنکھوں میں بھر جانے والے آنسوؤں کو بڑی مشکلوں سے پیچھے دھکیلتے ہوئے وہ بولی تھیں۔ اسی اثنا میں دروازے پر ہوتی دستک کے بعد اندر داخل ہوتی روحی بیگم، سمینہ اور گھر کے دیگر افراد کو دیکھ کر وہ چونک اٹھیں۔ اس وقت گھر میں اتنے سارے لوگوں کی موجودگی کے باوجود گھر میں پھیلا سناٹا روحی کو اپنے دل میں محسوس ہوا۔ دل اداس تھا کہ اس کی وجہ سے اعجاز علی اس حال کو پہنچا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ اس نے اپنی طرف سے ادریس علی سے بات کی تھی۔ حیرت انگیز طور پر قمر علی شیخ کی موت نے بھی اس کے اندر جمع ہوتے گلیشیئر کو کبھی نہ پگھلایا۔ اس کے جذبات ہنوز سرد و جامد رہتے۔ اس کی آنکھیں اعجاز علی کی بے بہا تکلیفوں کے باوجود بدستور خشک و بے احساس رہتی، جسے اعجاز علی کی خاموش نگاہوں نے اس کے مردہ ضمیر کو بڑے وحشتناک انداز میں جھنجھوڑ ڈالا ہو۔ ریحانہ سے ادریس علی کی خاموشی برداشت نہیں ہو رہی تھی، جو کل سے روحی کے پاس سے لوٹ آنے کے بعد سے اپنے کمرے میں بند تھے۔ اگلی صبح ہی ان کا اترا چہرہ، سوجی آنکھیں دیکھ کر سب پریشان ہو گئے، جو بنا کسی کی بات کا جواب دیے ان سب کو اعجاز علی کے گھر لے آئے۔ بعض اوقات ہمارے بڑوں کی گئی چھوٹی چھوٹی سی غلطیوں کا خمیازہ ہماری آنے والی نسلوں کو بھگتنا پڑتا ہے۔ کچھ دیر بعد ادریس علی کی آواز نے کمرے کی خاموشی کو توڑا۔ آخر بات کیا ہے ادریس، جو آپ کل رات سے اتنا پریشان ہیں؟ ریحانہ
शरीक हयात को इतना दुखी देखकर तड़प उठी। हमारे चचा अबू कमर अली और चची ने जो किया उस सब की सज़ा एजाज भाई को अकेले झेलना पड़ी। जिस गुनाह में चची के साथ साथ हम सब भी बराबर के शरीक हैं। उनका लहजा भर आया। मुझे समझ में नहीं आ रहा भाई साहब, आप क्या बोलना चाह रहे हैं? सीधी बात कीजिए, पहेलियां मत बुझाइए। तलहा व्हील चेयर पर बैठी रूही को देखकर बोले, जो आबदीदा हुई आंखें मूंद गई। एजाज भाई, हमारे चचा बू और उनकी पहली बीवी सबा की औलाद है। इदरीस अली की ज़बान से निकला सच उन सब की समाअतों पर बम की तरह गिरा था। वो बेयकीनी से उन्हें देखे गए। भाई साहब, चाचू के बेटे हैं? कुछ लम्हों बाद अपने आसाब पर काबू पाते हुए तलहा बोला, जिसके लिए ये बात किसी बम से कम ना थी जो उन सब पर गिरा था। जी हाँ, इदरीस अली ने अपने और रूही के दरमियान होने वाली तमाम बातों की हकीकत से पर्दा उठा दिया, जिसे सुनकर कमरे में मौजूद तमाम लोग अश्कबार हो गए। मगर कोई एजाज अली से पूछता कि उसके अंदर कितनी तोड़ फोड़ थी, जिसे अब इन रिश्तों की शायद कोई ज़रूरत ना थी। एजाज मुझे माफ़ नहीं करेगा। रूही की आंखों से आंसू की लड़ियां रवा थीं, जिन्हें वो खाली निगाहों से देखे गया। कितना प्यारा और अपनापन था उसके चारों तरफ, लेकिन वो जैसे बिल्कुल बेनियाज किसी के इंतजार में बैठा था। अपने माथे पर लगे इस बदनुमा दाग को उम्र के इस हिस्से में मादूम होता देखकर वो तसव्वुफ का शिकार था। उसके साथ बचपन से जो कुछ होता आया था, इस सब में कोई उससे पूछता कि उसकी क्या हालत थी, उसके अंदर कितनी तोड़ फोड़ थी। उसने जितने दुख झेले थे उससे कई गुना ज़्यादा उसकी बेटियां झेल रही थीं। वो उसकी जानिब से खामोशी देखकर एक लंबा सांस लिए बोली, मैं शायद उस नफ़रत के ही लायक हूँ। शायद मेरे गुनाह का कफ़ारा यही है कि मैं तुम्हारी माफ़ी के बिना ही तरसती तड़पती कब्र में चली जाऊँ। रूही आंसुओं की करवाहट गले में उंडेल कर मुस्कुराई। एजाज के दिल को कुछ हुआ था, मगर वो चाहकर भी इन रिश्तों पर एतबार नहीं कर पा रहा था। लेकिन रूही को इस तरह रोता देखकर वो नरम पड़ गया। मैंने कभी भी आप सबसे नफ़रत नहीं की, क्योंकि हर इंसान अपनी ज़िंदगी में कभी ना कभी कोई ना कोई ऐसा गलत काम ज़रूर करता है जो बाद में लामतनाही पछतावों से ढल जाता है। इसलिए मैंने आप सबको माफ़ किया, मगर मुझे अब आप सबकी कोई ज़रूरत नहीं। मैंने तन्हा जीना सीख लिया है। वो तल्ख हो रहा था। मैं आला ज़र्फ़ नहीं, हकीकत पसंद हूँ। मैं हर मामले को अपनी ज़ात पर रखकर सोचने और फैसले करने का आदी हूँ। जो घाव दिल और रूह पर लगे थे, उन्हें भरने में अभी कुछ वक्त लगेगा। एजाज अली की बात पर कमरे में रूही की सिसकियों के सिवा खामोशी थी। हमें माफ़ कर दें भाई साहब, अनजाने में ही सही, हम सब आपके कसूरवार हैं। काश चची इस हकीकत पर पर्दा न डालती तो आज हम सब के दरमियान इतने फासले ना होते। आप अम्मा जान की खातिर मान जाएं। इदरीस अली और तलहा एजाज अली के कदमों में बैठे उनसे माफ़ी के तलबगार थे। जाने क्यों उनकी बात पर वो कुछ कहते कहते खामोश हो गए और उन्हें खुद में भेज लिया। वो तीनों भाई एक दूसरे के गले लग कर रो पड़े थे। इदरीस और तलहा से मिलकर एजाज समीना के कदमों में आ बैठा। एक वही तो थी उन सब के दरमियान उसके लिए सायादार शजर की तरह, जो उसे हर गर्म और सर्द हवा से छुपा कर रखती थी। मुझे माफ़ कर दें अम्मा जी, मैंने इन सब की वजह से आपको नज़रअंदाज किया, उसने कहा तो समीना ने दोनों हाथों में उसका चेहरा थाम कर चूम लिया। रो मत मेरे बच्चे। कितना सुकून मिला था उन्हें अपनी माँ के कदमों में बैठकर, जब ही रूही की आवाज़ पर उनकी सिमत मुतवज्जो हुए। एजाज, तुम बेशक मुझे अपना मत समझो, मगर तुम कमर की औलाद हो और यही एक हकीकत है। इसीलिए कमर के घर के दरवाजे तुम्हारे लिए हमेशा खुले हैं। तुम हमारे साथ रहो, हमारे पास। वो अपनी व्हील चेयर उसके नज़दीक ले आईं। बहुत शुक्रिया, मगर मुझे जब भी ज़रूरत हुई तो मैं ज़रूर आऊँगा, मगर मुझे मजबूर मत करें। आप जब बुलाएंगी मैं हाजिर हो जाऊँगा। वो जानती थी कि एजाज अली का दिल इतनी जल्दी उनके लिए साफ़ नहीं होगा, इसलिए उन्होंने ज़बरदस्ती नहीं की। जिस राज के पोशीदा रहने का खौफ ख़त्म हो जाए
تو اس کو چھپانے کا خوف بوجھ نہیں رہتا۔ روحی کے اوپر سے برسوں پرانے بوجھ اتر گئے تھے۔ وہ ان اندیکھی زنجیروں سے آزاد ہو گئی تھی جو عرصہ ہوا اسے قید کیے ہوئے تھیں۔ اذلان، مجھے آزمائش میں مت ڈالیں۔ مجھے میری عزت نفس بحال کرنی ہے۔ اگر اس کے لیے تنہائی کو میری ذات کا حصہ بننا پڑا تو میں بناؤں گی۔ میں خود کو سب سے دور کر دوں گی۔ یہ راستہ میں نے خود چنا ہے۔ میں وہ سب کچھ دوبارہ سے جھیلنا نہیں چاہتی۔ جس ناکردہ گناہ کی اذیت میں نے سہی تھی، وہی لوگ، وہی کردار، وہی جگہ، وہ مضبوط لہجے میں بولتی اپنا فیصلہ سنا رہی تھی۔ اذلان کی ڈھیلی پڑتی گرفت سے اسے خود کو آزاد کیا۔ وہ اس سے نظر ملانے سے گریزا تھی۔ وہ شکست خوردہ سی جانے لگی، جس پر اذلان حیدر کا دماغ گھڑی بھر میں بھڑک اٹھا تھا۔ اس نے انا کو جھٹکے سے کلائی سے پکڑ کر کھینچا، جو کٹی ڈال کی طرح اس کے کشادہ سینے سے آ لگی۔ دوسرے ہاتھ کی انگلیاں اپنی انگلیوں میں الجھا کر اسے دیوار سے لگا دیا۔ اس نے دور ہونا چاہا، مگر مقابل کی گرفت آہینی تھی۔ اذلان، لیٹ می، باقی کا جملہ ادھورا رہ گیا۔ اس کی گرم سانسوں کو چہرے پر محسوس کرتے ہوئے انا کی سانسیں تھم گئیں۔ حیرت سے اس کی آنکھیں کھل گئی تھیں۔ ہمیشہ سے خود کو ایک حد تک محدود رکھنے والے اذلان حیدر کا ایسے استحقاق سے چھونا، وہ لمحے کے ہزارویں حصے میں اس سے دور ہونے لگی، جو اور شدت سے اس پر اپنی محبت کے پھول نچھاور کر رہا تھا۔ تبھی موبائل فون کی چنکھاڑتی ہوئی بیل پر وہ ہوش میں آیا تھا، اور آنا اس سے پیچھے ہوئی تھی، اور وہ اسے اپنی نظروں کی گرفت میں لیے جیب سے موبائل نکال کر سوئچ آف کر گیا۔ اذلان نے اپنی باہوں میں موجود انا کو دیکھا۔ وہ اس کی باہوں میں قید دھڑکنوں سے قریب تھی۔ امید ہے تمہیں اپنے ہر سوال کا جواب مل گیا ہوگا۔ اس کی دھیمی سرگوشی پر انا کا دل بے رفت سا دھڑکا، اور جھکی پلکیں مزید لرز اٹھی تھیں۔ وہ آنکھوں میں سرخ ڈورے لیے اپنی مضبوط گرفت میں مچلتی آنا کو ہر لحاظ سے مطمئن کرنا چاہتا تھا، جس کے ماتھے پر ان گنت شکنیں ابھری تھیں۔ اذلان، مجھے جانا ہے، آنا نے کپکپاتے لہجے میں کہا، جو اس کے مضبوط قلعے میں قید ہو کر رہ گئی تھی۔ اس نے اس کی آنکھوں میں جھانکنے کی کوشش کی تھی، جہاں سوائے آنسوؤں کے اسے کچھ نظر نہیں آیا تھا۔ لمحوں میں فسوں خیز سحر ٹوٹا تھا، اور اذلان حیدر واپس اپنے خول کو بند کر گیا۔ اس کے چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں بھر کر ان لرزتی بند پلکوں کو جھک کر عقیدت سے چوم لیا۔ تم نے یہ کیسے سوچ لیا نا اذلان؟ جس عزت کی خاطر تم مجھے چھوڑنے کو تیار ہو، میں اس کی عزت کو داؤ پر لگاؤں گا؟ کیا میں تمہیں ایسا لگتا ہوں؟ تم میری منقوہا ہو۔ میں تمہیں پچھلے ایک ہفتے سے ایک ہی بات بار بار دہرا رہا تھا کہ میں تمہارے سارے فرائض بخوبی سنبھالوں گا، تمہارے نفس کو ٹھیس نہیں پہنچنے دوں گا، مگر تم مجھ پر بھروسہ ہی نہیں کرتی۔ شاید میری ہی محبت میں کوئی کمی تھی۔ خیر، اب سے میں اس بات کو دوبارہ نہیں دہراؤں گا۔ اب سے تم آزاد ہو اپنے ہر فیصلے کے لیے۔ وہ کچھ لمحوں کے لیے خاموش ہوا تھا۔ انا کی زبان جیسے تالوں سے جا چپکی تھی۔ وہ نچلا ہونٹ دانتوں میں دبائے اپنی نازک انگلیوں کو بے دردی سے چٹک رہی تھی۔ اسے چند لمحے دیکھنے کے بعد بمشکل خود پر پاتے اذلان گویا ہوا تھا، سوائے مجھ سے علیحدگی کے۔ دادو، میں مہندی میں نہیں جاؤں گی، اور ان کے ساتھ تو جانے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ مسکان فون پر سمینا شیخ سے محو گفتگو تھی۔ وہ آنکھوں میں غصہ بھرے کچھ اور بولتی، اس کے پیچھے بالکل پیچھے کھڑے جبران ادریس کا اسے احساس بھی نہ ہوا، اور نتیجہ وہ اس کی باہوں میں تھی۔ مسکان کے پیچھے پلٹنے سے دونوں کا تصادم نہایت جاندار تھا۔ جبران ادریس نے مسکان کے نازک وجود کو اپنے آہنی بازوں میں تھام لیا۔ وہ جھکا تھا اور اس کے نازک اندام وجود کو اپنے دونوں بازوں میں اٹھایا تھا۔ اگر رات میں اس انداز میں چلنے کو راضی ہو تو آپ کا یہ خادم حاضر ہے، ورنہ تیار رہنا خود سے چلنے کے لیے۔ وہ تھوڑا سا جھکا تھا ان جھیل سی آنکھوں میں دیکھنے کے لیے، جو پردہ گرائے اسے دیکھنے سے اجتناب پر رہتی رہی تھیں۔ جی فرینڈز، تو کیسی لگی آپ کو مجھے جان چاہیے کہ ایپیسوڈ 46؟ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی، اور ہاں، آپ کو بتانا تھا کہ
مجھے چاند چاہیے کی ایپیسوڈ 47 یعنی کہ سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ ہمارے چینل پر پہلے سے اپلوڈ ہے، جس کا لنک ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے۔ تو جلدی سے اس لنک پر کلک کیجئے اور انجوائے کریں سیکنڈ لاسٹ ایپیسوڈ آف مجھے چاند چاہیے۔ اور ہاں، لاسٹ ایپیسوڈ کل رات آپ کو کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل پر پڑھنے کو ملے گی، تو جڑے رہیے کلاسک انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔